بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام میرے ویڈیو دیکھنے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو کا آپ نے جناب تھم نیل تو دیکھ لیا ہوگا، تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے میرے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ آپ میرے اس یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے آپ کا کچھ بھی نہیں جاتا بلکہ آپ کا فائدہ ہی ہوگا اور ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ تو دوستو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آج کی جو ویڈیو ہے یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی قسط کے حوالے سے ہے، جو اب احساس کفالت پروگرام کہلاتا ہے۔ تو کافی لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ احساس کفالت کے پیسے آگئے ہیں یا نہیں، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی تک احساس کفالت پروگرام کی قسط نہیں آئی ہے اور نہ ہی ابھی کوئی ڈیٹ کنفرم ہوئی ہے۔ پہلے جو قسط آتی تھی وہ 3 ماہ بعد آتی تھی، اب احساس کفالت کی چیئر پرسن جو ڈاکٹر ثانیہ نشتر ہیں انہوں نے کہا تھا کہ اب ہر مہینے بعد 2000 روپے احساس کفالت امداد دی جائے گی جو بی آئی ایس پی میں رجسٹرڈ خواتین ہیں، یہ صرف ان کو ہی ملا کرے گی۔ کچھ خواتین جن کے موبائل نمبر پر فیک میسج بھی آ جائے تو وہ پیسے لینے چلی جاتی ہیں۔ ایک بات آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ کسی فون نمبر سے جو میسج آتا ہے وہ فیک ہوتا ہے، اس میں کہا جائے کہ نیچے یہ نمبر دیا گیا اس پر آپ رابطہ کریں یا ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے کروائیں۔ تو آپ ایسے میسج پر کبھی بھی کان نہ دریں اور نہ ہی ان کو پیسے دیں۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر دیں تاکہ احساس کفالت کی پیمنٹ کے حوالے سے جو بھی نئی اپڈیٹ ہوگی میں ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ آپ کی بہت نوازش ہوگی۔